Assalamu alaikum class. This is our final project assignment. I think before the final exam, this will be the final assignment. This will be a sort of project you'll have to submit in this weekend. This assignment is the most important assignment and it will carry marks 20 and its weightage I will decide later. But it is important in the sense कि इससे आपके ग्रेड पर बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा, जिसको बहुत अच्छी तरीके से आप लोगों ने अटैम्प्ट करना है और इसकी बेस पे आई विल ट्राई टू यू शुड ट्राई टू इम्प्रूव योर ग्रेड्स एज वेल. मैं कंपनसेट करूँगा, इस पर आपने पूरा जोर दे देना. असाइनमेंट को कोई गाइडेंस की ज़रूरत हो तो आई विल बी देयर, मैं आपको गाइड करूँगा. तो 20 मार्क्स की असाइनमेंट होगी, बट इसका फाइनल वेटेज जो है वो मैक्सिमम होगी आपकी जो इंटरनल मार्केटिंग में. तो अगेन यू शुड बी वेरी केयरफुल अबाउट दिस असाइनमेंट. Okay class, these are the different topics which are assigned to the individual students. You can see your own topic against your name. Please note down your topics for the final project assignment. Mostly I think 90% of these topics we have already discussed in the class, so you can always take the help from the class lectures and class videos. लेकिन सिर्फ 50% मटेरियल आपने उधर से लेना है क्लास लेक्चर में से. बाकी 50% आपने दूसरी सोर्सेज से कोई और बुक्स कंसल्ट करें, इंटरनेट देखें, इंटरनेट में सर्च आउट करें रेलेवेंट टॉपिक्स को और उनको अपने साथ मर्ज करना है और पावर पॉइंट स्लाइड्स और फाइनल फिर वर्ड का डॉक्यूमेंट आपने बनाना है इन अपने टॉपिक से रिलेटेड. सो प्लीज़ नोट डाउन योर रेलेवेंट टॉपिक्स. Please note down your relevant chapters, and each chapter is shown against each student's name. So please note down these are the topics of your final project assignment. इसी तरीके से ये next groups हैं. You can see the name of the students and against which you can see the different chapters and the topics who have been assigned. So please note down your relevant chapter and you'll have to consult the reference book as I told you. Let's discuss how to prepare this project assignment. As I told you earlier that this assignment has greater weightage as compared to the previous assignment and quizzes. So you have the chance to improve your grades by attempting this project assignment in a good way. So what you will have to do, you will have to thoroughly study the relevant chapter of the book. इसमें जो relevant chapter है उसको study करें. और ये जितने भी टॉपिक्स हैं एज आई टोल्ड यू अर्लियर ये सारे हम डिस्कस कर चुके हैं. इनकी वीडियोस भी आप लोगों के पास हैं, अवेलेबल हैं. यू हैव आल्सो नोटेड डाउन योर नोट्स ड्यूरिंग द लेक्चर्स. तो आपने उन्हीं को रिप्रोड्यूस करना है, लेकिन अपनी स्लाइड्स बनानी है. स्लाइड्स को आपने लेक्चर से भी कॉपी नहीं करना. यू कैन टेक द मटेरियल फ्रॉम द वीडियोज़. आप उसकी सेपरेट हेडिंग्स बना सकते हैं, लेकिन आपने अपनी स्लाइड्स इसकी डेवलप करनी है, अपनी पावर पॉइंट स्लाइड्स बनानी है. Then you can take the help from the other books, similar topics को आप दूसरी बुक्स में भी सर्च कर सकते हैं, इंटरनेट से सर्च कर सकते हैं. तो इसको थोड़ा सा आपने वर्कआउट करना है, सिर्फ इस बुक पर डिपेंड नहीं करना. 50% मटेरियल जो है यू कैन टेक फ्रॉम दिस बुक एंड एज वेल एज फ्रॉम योर क्लास लेक्चर्स. बाकी 50% आपने इंक्लूड करना है फ्रॉम दी अदर सोर्सेज. जो भी सोर्सेज हैं, वेदर दीज आर अदर बुक्स या नेट से ले लें, उसमें रेलेवेंट चीज़ें हों, लेकिन कॉपी पेस्ट नहीं करना. अगेन प्लेजरिज्म का मैं आपको बताता हूँ, प्लेजराइज नहीं होनी चाहिए, आपकी खुद असाइनमेंट होनी चाहिए. रफली जो एक चैप्टर के 25 to 30 स्लाइड्स विल बी एनफ. कोशिश करें 25 to 30 स्लाइड्स इसकी बनाएं, कॉम्प्रिहेंसिव स्लाइड्स बनाएं, बुलेट्स यूज़ करें, उसकी प्रेजेंटेशन कलर स्कीम ठीक हो, बिल्कुल प्रोफेशनल तरीके से आपने स्लाइड्स बनानी है. ये सब चीज़ों के नंबर काउंट होंगे बिकॉज यू आर दी MBA स्टूडेंट और ये प्रेजेंटेशन आपकी स्टाइल जो है बड़ी अच्छी होनी चाहिए. So be very careful about the preparation of these PowerPoint slides. एक तो आपने PowerPoint slide बनानी है.
سیکنڈ نمبر پہ آپ نے اسی کا ورڈ ڈاکیومنٹ بنانا ہے. پاور پوائنٹ سلائڈز میں بہت زیادہ ڈیٹیل نہیں لکھنی, اس میں آپ نے بلٹس فارم یوز کرنی ہے, شارٹ میں چیز کو ایکسپلین کرنا ہے. لیکن ورڈ ڈاکیومنٹ اس کے پیرلل آپ نے بنانا ہے, اس میں چیزوں کو تھوڑا تھوڑا زیادہ ایکسپلین کرنا ہے, تھیوریٹیکلی اس کو ایکسپلین کرنا ہے. اور اگر کوئی ریفرنس وغیرہ دینا ہے یا جدھر سے بھی آپ نے مٹیریل لیا ہے اس کا تھوڑا بہت ریفرنس اس میں دے دیں. تو جو ورڈ ڈاکیومنٹ ہے اس کی رفلی 10 to 12 پیجز ہو سکتے ہیں. اگر 1.5 اسپیس آپ یوز کریں تو 10 to 12 پیجز ول بی انف, جس میں آپ کی وہی سلائڈز میں جو آپ نے ٹاپک ڈسکس کیے ہوئے ہیں اس کو تھوڑا سا ایکسپلین کے ساتھ تھوڑا سا ڈیٹیل میں آپ نے ایکسپلین کرنا ہے ود ایگزامپلس. تو ایک تو آپ نے پاور پوائنٹ سلائڈس بنانی ہے, دوسرے آپ نے اس کا ورڈ ڈاکیومنٹ تیار کرنا ہے. تھرڈ جو امپورٹنٹ تھنگ ہے, اس کو جو بھی آپ کا ٹاپک ہے جو بھی چیپٹر ہے اس کو کسی پریکٹیکل آرگنائزیشن کے ساتھ ریلیٹ کریں. کوئی بھی آرگنائزیشن ہو سکتی ہے, آپ کی اپنی یونیورسٹی بھی ہو سکتی ہے, اور اینی ادر آرگنائزیشن آرگنائزیشن ان وچ یو آر ورکنگ, اور اینی ریلیونٹ آرگنائزیشن اس ٹاپک کو ریلیٹ کریں کہ وہ چیزیں اس میں کدھر سے کس طرح اپلائی ہو رہی ہیں. اس پہ کریٹیکل آپ اپنا انالیسس بھی دے سکتے ہیں, اس کے پلس پوائنٹس بتا سکتے ہیں, نیگیٹو پوائنٹس بتا سکتے ہیں, اپنی ریکمنڈیشنز بھی دے سکتے ہیں. تو یہ آپ نے اس میں ایک پریکٹیکل پوائنٹ ایڈ کرنا ہے. اور اندر امپورٹنٹ تھنگ اس میں آپ نے اسلامک ویو پوائنٹ بتانا ہے, اس کو اسلام کے ساتھ ریلیٹ کریں, کوئی احادیث کو سرچ کریں, ایکسپلور کریں. ٹھیک ہے, کوئی آیتس اگر آپ کو ریلیونٹ ملتی ہیں اس کے ساتھ آپ نے ضرور ٹچ کرنا ہے. اگین آپ نے 50% مٹیریل لینا ہے فرام دی کلاس لیکچرس, اور یہ بک میں سے چیزیں نوٹ ڈاؤن کریں. اسی سے ریلیونٹ چیزوں کو آپ نے نیٹ پہ بھی سرچ کرنا ہے. ورڈ ڈاکیومنٹ ڈیٹیل میں بنانا ہے. ورڈ ڈاکیومنٹ کی لینتھ میں بی 10 to 12 پیجز. جو سلائڈز ہیں وہ 25 to 30 ہونی چاہیے اور پروفیشنل طریقے سے بنی ہونی چاہیے. اور اس کے علاوہ آپ نے اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ہر ٹاپک جو بھی ہوگا چیپٹر کے اندر اس کو اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ریلیٹ کریں. اگر آپ کو اچھی اگزامپل اس میں ملتی ہیں, احادیث ملتی ہیں یا آیت ملتی ہیں, تو اس کے ساتھ اس کو ریلیٹ کرنا ہے. لاسٹ ریکوائرمنٹ یہ, جب یہ سب تیار ہو جائے تب آپ نے اس کو 15 to 20 منٹس کی پریزنٹیشن دینی ہے اس پہ. نا اگین پریزنٹیشن کی آپ نے بہت اچھے طریقے سے تیاری کرنی ہے. آئی تھنک کہ میں نے آلریڈی ایکسپلین کیا ہوا ہے ہاؤ ٹو گیو دی پریزنٹیشن. اگر نہیں ہے تو آئی تھنک کوئی نہ کوئی ویڈیو ہوگی, اس کو دیکھ لیں اور اچھے طریقے سے اس کو آپ نے پریزنٹ کرنا ہے. پریزنٹیشن آپ کی اس طریقے سے ہوگی, یا تو زوم میں کر لیں یا یوٹیوب میں آپ تیار کریں, جس میں آپ کی تصویر پکچر بھی کوشش کریں اس میں آئے. پاور پوائنٹ میں آپ تیار کر سکتے ہیں, اس میں پکچر بھی سائڈ پہ ایک کارنر پہ آپ کی آنی چاہیے, ویل ڈریسڈ ہو کے تیار کرنی ہے. اور ایک آپشن یہ ہے کہ آپ لائیو دے دیں. ٹھیک ہے, یوٹیوب چینل اپنا بنا کر اس پر آپ لائیو اس کی اسٹریم چلا دیں اپنے چینل سے. دوسری یہ ہے کہ آپ ریکارڈ کر کے اس کو سینڈ کریں. اور تیسرا یہ ہے کہ لائیو بھی ہم لے سکتے ہیں, کوئی ہم 3-4 گھنٹے کا سیشن کر لیں گے اور لائیو آپ لوگوں کی پریزنٹیشن ہو جائے گی, بٹ دیٹ ول بی ریکارڈیڈ. ٹھیک ہے, تو یہ 4-5 جو میں نے آپ کو ریکوائرمنٹس بتائی ہیں, ان کو آپ نے کیئرفلی نوٹ ڈاؤن کر لیں. اور یہ دیٹ از دی ریکوائرمنٹ فار دس پروجیکٹ اسائنمنٹ. اسائنمنٹ کی جو ڈیو ڈیٹ ہے دیٹ از 14 March 2021, دیٹ از کمنگ سنڈے. کمنگ سنڈے میں آپ نے کوشش کرنا ہے, آپ کے پاس 5-6 دن آپ کے پاس ابھی ہیں, 5 دن آپ کو مل جائیں گے. آپ نے ڈیٹیل میں اس کو تیار کرنا ہے, جو میں نے آپ کو ریکوائرمنٹس بتائی ہیں اس کو پورا کرنا ہے, اور گوگل کلاس روم میں آپ نے سبمٹ کروانا ہے اس کو اسائنمنٹ کو. یو ہیو ٹو سبمٹ اٹ ان گوگل کلاس روم. اور جو ڈائریکٹری اپنی بنا لیں اپنے نام سے, اور اپنا MSID لکھیں, اور کچھ نہیں لکھنا اس میں, اور اپنی ڈائریکٹری کو پورے اپلوڈ کر دیں اپنے گوگل کلاس روم میں. اگر گوگل کلاس روم میں پرابلم ہے تو مجھے میسج ای میل بھی کر سکتے ہیں, ای میل آپ لوگوں کے پاس ہے, بٹ کوشش کریں کہ گوگل کلاس روم میں اس کو اپلوڈ کریں. دونوں بھی کر سکتے ہیں آپ, گوگل کلاس روم میں بھی بھیج دیں اور مجھے ای میل بھی کر دیں. ٹھیک ہے, تو دس از دی ریکوائرمنٹ. اور یہ آپ کو ڈیڈ لائن جو ہے دیٹ از 14 March 2021. بی کیئرفل اباؤٹ دی پلیجرزم. پلیجرزم میں آپ کو پتہ ہے کہ پہلے بھی میں کافی اسائنمنٹس جو ہے آپ لوگوں کی کلاس کی یا دوسری کلاس کی ریجیکٹ کر چکا ہوں ڈیو ٹو پلیجرزم. کاپی پیسٹ آپ نے کہیں سے بھی نہیں کرنا, نہ بک سے کاپی پیسٹ کرنا ہے, نہ کسی انٹرنیٹ کے سورس سے کاپی پیسٹ کرنا ہے. جو ہمارے ویڈیو لیکچرز ہیں جو ہم نے وربلی دیے ہوئے ہیں, اس کو اگر آپ اپنی ہیڈنگز بنا کے اس کو ایکسپلین کرتے ہیں تو دیٹ ول بی ایکسیپٹیڈ. لیکن آپ نے کسی پبلشڈ مٹیریل سے انٹرنیٹ سے ایگزیکٹلی کاپی نہیں کرنا. یو کین ٹیک دی ہیڈنگس, یو کین ٹیک دی امپورٹنٹ ورڈس, لیکن کوشش کریں اس کو اپنے ورڈز میں ایکسپلین کرنا ہے. اور جدھر سے بھی آپ لے رہے ہیں کوشش کریں کہ اس کا ریفرنس دے دیں, ریفرنس اسٹائل کو دیکھ لیں اور اس اسٹائل کے مطابق اس کا ریفرنس ڈھونڈ دیں. بی کیئرفل اباؤٹ دی پلیجرزم. اگین میں بتا رہا ہوں, ہو سکتا ہے آپ کی اسائنمنٹ بہت اچھی ہو,
लेकिन प्लेजरिज्म हुई तो मैं उसको कैंसिल कर दूंगा। इवन के अगर 2 या 3 स्टूडेंट्स के, क्योंकि एक जैसे टॉपिक भी हो सकते हैं, उनके भी आपस में अगर एक जैसे मटेरियल हुआ तो आई विल स्ट्रेट अवे कैंसिल इट, वो कैंसिल हो जाएगी। मैं अभी से बता रहा हूँ, और वो कैंसिल नहीं होगी बल्कि उसका केस भी बनेगा प्लेजरिज्म का। तो बी केयरफुल, दे विल नॉट बी एबल टू सिट इन द फाइनल एग्जाम। तो प्लेजरिज्म का आप लोगों ने बहुत ज़्यादा ख्याल करना है, और यू कैन टेक दी हेल्प फ्रॉम द डिफरेंट सोर्सेज, बट डोंट कट पेस्ट नहीं करें, और उसको अपने वर्ड्स में कोशिश करें बनाना। अपने स्लाइड्स भी आपकी अपनी होनी चाहिए, कोशिश करें कि एग्जैक्ट स्लाइड्स भी कहीं से कट पेस्ट ना हो। ओके, अगेन मैं आपको बेसिक रिक्वायरमेंट्स रिपीट कर रहा हूँ। एक, आप अपने पावर पॉइंट स्लाइड्स बनानी है कंसिस्टिंग ऑफ ऑलमोस्ट 25 to 30 स्लाइड्स। प्रोफेशनल तरीके से स्लाइड्स बनानी है, उसको बुलेट फॉर्म में लिखना है और उसको ब्रीफली एक्सप्लेन करना है इन दी स्लाइड्स। इसका डिटेल्ड डॉक्यूमेंट, आपने वर्ड डॉक्यूमेंट बनाना है, उसमें उसकी डिटेल लिखनी है, उसके कॉन्सेप्ट्स को बताना है, अपने वर्ड्स में लिखना है, प्लेजराइज नहीं होना चाहिए मटेरियल। कोशिश करें जिधर से भी मटेरियल नहीं वो रेफरेंस उसका दें। आप जो है 50% मटेरियल क्लास लेक्चर से ले सकते हैं, उसको एज सच भी कोट कर सकते हैं, हेडिंग बना सकते हैं, लेकिन 50% मटेरियल आपने आउटसाइड द लेक्चर्स, आउटसाइड द बुक मटेरियल, जो बुक्स में ले सकते हैं, इंटरनेट से ले सकते हैं, दूसरे सोर्सेज से ले सकते हैं, एग्जैक्टली कॉपी ना हो, अपने वर्ड में लिखें। हेडिंग्स बेशक आप ले लें उधर से, लेकिन उसको लिखें, जब नरेट करें तो अपने वर्ड्स में इसको डिस्क्राइब करें। आफ्टर मेकिंग दिस वर्ड डॉक्यूमेंट एंड पावर पॉइंट, यू विल हैव टू रिकॉर्ड इट। ठीक है, रिकॉर्ड आप या यूट्यूब पे करें, अपना चैनल बना के उसको रिकॉर्डिंग करें, या लाइव अगर मुझे कहेंगे तो मैं लाइव आपसे ले लूँगा, या फिर आप पावर पॉइंट स्लाइड में ही अपनी लाइव प्रेजेंटेशन बनाएं और इसको वीडियो डॉक्यूमेंट बनाएं उसका, और मुझे ईमेल आप लोगों ने करना है वो डॉक्यूमेंट। 15 to 20 मिनट्स की प्रेजेंटेशन होगी। कोशिश करें कि उसमें आप लोगों की जो पिक्चर है वाइल वीडियो रिकॉर्डिंग वो भी आए पावर पॉइंट के साथ कॉर्नर में। और बी केयरफुल अबाउट द ड्रेसिंग, इसके बहुत मार्क्स हैं इंटरनल ग्रेडिंग में, और इसको कोशिश करें कि अच्छे तरीके से तैयार करें। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो यू कैन आस्क मी इन दी व्हाट्सएप। ओके क्लास, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।